جنوبی بحر اوقیانوس کے سموائی جزیرے کے مغربی حصے میں واقع ملک سموا میں قسرہ نے وبائی شکل اختیار کر لیا ہے۔ پورے ملک میں اس بیماری کے اب تک 5500 معاملے سامنے آئے ہیں، جن میں سے 79 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ سموا کی حکومت نے ٹویٹ کر کے اتوار کو یہ اطلاع دی۔ ٹویٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 26 نئے کیسز سامنے آنے کے بعد قسرہ سے متاثرہ لوگوں کی تعداد بڑھ کر 5500 ہو گئی۔